خان نے کہا کہ خوف کا بت، خوف کا بت، تو خان صاحب آئیے اور تمام طاقت میں بیٹھ کر کیمرے کی آنکھ سے دیکھ لو کہ تمہارے ساتھیوں نے، کاؤنسلوں نے آج چرتر اندر خوف کا بت ساش پاش کر دیا۔ جو لاہور کے لوگ آج دیکھ رہے ہیں، میں اپنی پارٹی لیڈرشپ کی اور لاہور کے لوگوں کے لیے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جہل بھرو تحریک میں جس طرح وہ نکلے اور جس طرح قوم نے آ کے ان کی سپورٹ کی، میں قوم کا آج لاہوریوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔